चलो सीखें कुरान, चलो सीखें कुरान। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हुए आपका बड़ा ही प्यारा प्रोग्राम लेकर जिसका नाम है बुलंद आवाज से बोले, आहिस्ता से बोले, टीम ए वाले बोले, टीम बी वाले बोले, माशाअल्लाह। आओ सीखें कुरान में। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, जल्दी जल्दी करीब करीब आ जाइए। आपको वेलकम भी करते हैं, खुशामदीद भी कहते हैं, अहलन व सहलन मरहबा भी कहते हैं, और वशियत भी करते हैं, पखे रागले भी कहते हैं, जी आया नू भी करते हैं, और भली करे आया भी कहते हैं। तो जल्दी जल्दी करीब करीब आ जाइए, अच्छे अंदाज से कुरान पाक पढ़ना सीख लीजिए। आज प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, हम नई तख्ती शुरू करने जा रहे हैं, तख्ती नंबर 18। जी हाँ, लेसन नंबर 18 शुरू करेंगे। और ये जो तख्ती है ये भी मद्दात हैं, मगर इसमें जो है हुरूफ़ मुक़त्तआत से ये मद्दात आती हैं। जी हाँ, हुरूफ़ मुक़त्तआत कुरानी हुरूफ़ हैं, वो हुरूफ़ हैं जो कुरान के जो सूरतें हैं उनके शुरू में आते हैं ये। और ये जो है ख़ास तरीके से लिखा होता है, जैसे सौद लिखा हुआ है, अब उसमें मद भी होती है, अलिफ लाम मीम अल्लाहु, इस तरह भी है। फिर इसके पढ़ने के दो तरीके होते हैं। तो ये सारी चीज़ें इंशाअल्लाह हम सीखेंगे, मगर आइए पहले सुनते हैं दुरूद पाक की फ़जीलत। फरमाने आखिरी नबी मक्की मदनी अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझ पर दुरूद पाक पढ़कर अपनी मजालिस को आरास्ता करो कि तुम्हारा दुरूद पाक पढ़ना बरोज़े क़यामत तुम्हारे लिए नूर होगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारक वसल्लम। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं सबक की तरफ, मगर सबक की तरफ बढ़ने से पहले आइए पढ़ते हैं दुआ। तो याद करना है सबक, जब सबक याद करना है आप उससे पहले दुआ पढ़ लें, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इसकी बरकत से आपको सबक याद हो जाएगा। तो मिलकर पढ़ते हैं अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अल्लाहुम्मा अफ्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। तो आइए बढ़ते हैं सबक की तरफ। आज लेसन नंबर 18 पढ़ेंगे। सबक नंबर 18 नया सबक स्टार्ट हो रहा है और उसको अच्छे अंदाज से आपने सीखना है, समझना है। इसकी कुछ हिदायत भी हैं। आप देख रहे हैं सबक नंबर 18 हुरूफ़ मुक़त्तआत। तो आइए इसको पहले समझते हैं कि सबक नंबर 18 हुरूफ़ मुक़त्तआत। हुरूफ़ मुक़त्तआत कुरान पाक की बाज़ सूरतों के शुरू में आते हैं। ये बाज़ सूरतों की शुरू में आते हैं। अच्छा, ये क्या इनके पढ़ने का कुछ तरीका है? इन हुरूफ़ को मुफ़रद हुरूफ़ की तरह अलग अलग इस तरह पढ़ें कि मद्दात की मिक़दार पूरी अदा हो, नीज़ इख़्फ़ा और इदगाम आने की सूरत में वहाँ गुन्ना भी करेंगे। यानी जब इनकी अदायगी करेंगे तो इनको मिलाकर नहीं पढ़ना होता, इनको अलग अलग हुरूफ़ जैसे होते हैं हुरूफ़ मुफ़रदात, उनकी तरह अलग अलग पढ़ेंगे। ठीक है। और यहाँ पर देखें आप, अलिफ लाम मीम अल्लाहु को पढ़ने के दो तरीके हैं। तो प्यारे बच्चों, इसके पढ़ने के दो तरीके हैं। नंबर 1 वसल की सूरत में, नंबर 2 वक़्फ़ की सूरत में। वसल की सूरत में कैसे पढ़ेंगे? अलिफ लाम मीम अल्लाहु, ये है वसल की सूरत में। और जब वफ़ करेंगे, वफ़ की सूरत में पढ़ेंगे अलिफ लाम मीम।
اللہ، درمیان میں رک جائیں گے، وقف کریں گے اور پھر اللہ پڑھیں گے۔ پہلے کیا تھا وصل میں؟ الف لام میم اللہ، یہ تھا وصل، اور وقف کیا تھا؟ الف لام میم اللہ، یہ وقف کی صورت ہے۔ تو دونوں صورتوں کو پڑھیں گے، اچھے انداز سے پڑھیں گے۔ جی نیکسٹ، یہ ہمارے سامنے آ گئے ہیں پہلی دو لائنیں، نمبر 1 اور نمبر 2۔ تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اگر آپ مل کر اچھے انداز سے پڑھیں گے تو انشاءاللہ اچھے انداز سے پڑھنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ مل کر پڑھیں، مل کر پڑھنے سے کیا ہوتا ہے، جو کمزور بچے بھی ہوتے ہیں نا، وہ اچھے بچوں کے ساتھ مل کر اچھے بن جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اچھے انداز سے پڑھنا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم الله الرحمن الرحيم، صاد، صاد، مد بھی کرنا ہے، اور آپ دیکھیں یہ اس کو جو ہے کھول کے لکھا ہوا ہے، تو کیا ہے؟ صاد الف زبر صو دال ساکن، ٹھیک ہے نا، صاد الف دال صاد، تو یہ کیا کرنا ہے؟ مد بھی کرنی ہے، کیونکہ یہاں پر مد لازم ہو جاتا ہے۔ تو پڑھیں گے، قرآن میں اس طرح نہیں لکھا ہوا، یہ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اسی کو ہم نے سمجھنا ہے، مد کر کے صاد، صاد، دال میں کلکلا بھی کریں گے، گڈ، زبردست۔ نیکسٹ، قاف، قاف، جی ہاں، فا کی ادائیگی کلیئر کریں گے، مگر فا میں کلکلا نہیں کریں گے۔ قاف، قاف، ماشاء اللہ، گڈ گڈ۔ نیکسٹ، نون، نون، علی بھائی ہونٹوں کو صحیح گول کرنا ہے، ٹھیک ہے نا، نون، نون، ماشاء اللہ۔ اچھا، بعض بچے جو ہے نون کے نون کو آخر میں ہلا دیتے ہیں، نون، قاف، تو یہ غلط ہے، اس طرح نہیں کرنا، ٹھیک ہے، ان چیزوں سے بچنا ہے۔ تو پڑھیں گے نون، نون، گڈ۔ نیکسٹ، طہ، طه، اب آپ دیکھ رہے ہیں اس پر دونوں پر کھڑا زبر ہے، اس پر یہاں مد نہیں ہے، کھڑا زبر ہے، دونوں کو ایک الف، یہاں دیکھ رہے ہیں آپ حرف مدہ کی طرح ایک الف کھینچنا ہے، طہ یہاں پر، اور یہاں کھڑی حرکات ہیں، کھڑی حرکات حرف مدہ کے قائم مقام ہوتی ہیں، ایک الف کھینچ کر پڑھتے ہیں۔ تو یہاں پڑھیں گے طہ۔ طه، اچھا، بعض بچے بڑے اس کو پڑھتے ہیں طہ، دونوں کے درمیان میں وقف کر لیتے ہیں، تو ایسے نہیں کرنا، آپ نے ملا کے پڑھنا ہے، طہ، طه، گڈ، طہ، طه، ماشاء اللہ، گڈ۔ نیکسٹ، یاسین، ياسين، بہت زیادہ ہو گیا، بہت زیادہ بھی نہیں کرنا، یاسین، ياسين، ماشاء اللہ، یاسین، ياسين، گڈ۔ نیکسٹ، طاسین، طاسين، گڈ، طاسین، طاسين، ماشاء اللہ، گڈ، زبردست۔ نیکسٹ، حامیم، حميم، ارے مصطفیٰ آپ تو چلتے ہی چلے جا رہے، میم، بیٹا ایک لمٹ میں پڑھنا ہے، ٹھیک ہے،
بہت زیادہ بھی نہیں جانا. حامیم. حمیم. گڈ, زبردست. ایک مرتبہ پھر پڑھ لیتے ہیں. حامیم. حمیم. گڈ. نیکسٹ. الف لام را. الف لام را. میم کو تھوڑی دیر کے لیے ہلکا سا پکڑ کے چھوڑنا ہے, ایک دم کلکلا بھی نہ ہو اور غنہ بھی نہ ہو جائے زیادہ لمبا. ٹھیک ہے, مختصر سا ایک غنہ ہوتا ہے, اس کو غنہ آنی کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا, کیونکہ میم اور نون میں یہ صفت اس کی لازمہ ہوتی ہے کہ ناک میں آواز جاتی ہے, مگر اتنی نہ کہ ایک الف کا غنہ ہو جائے, اتنی بھی نہیں. ٹھیک ہے, اور ایسا بھی نہ کہ کلکلا ہو جائے. بعض پڑھ دیتے ہیں الف لام را, یہ بھی غلط. اور بعض الف میں بھی ہلا دیتے ہیں, یہ بھی نہیں. الف لام را. الف لام را. گڈ. الف لام را. الف لام را. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, امید ہے آپ نے اچھے انداز سے ان دو لائنوں کو پڑھا ہوگا, سمجھا ہوگا, سنا ہوگا, سیکھا ہوگا اور ہمارے ساتھ دہرایا ہوگا. تو انشاءاللہ اسی طرح پڑھتے رہیں گے, ایک وقت آئے گا آپ کا قرآن پاک درست ہوتا چلا جائے گا. تو آئیے اب بڑھتے ہیں سبق کی طرف. یہاں موجود جو بچے ہیں وہ ہمیں سبق یہ سنائیں گے انشاءاللہ, اچھے انداز سے سنانے کی کوشش کریں گے. تو ٹیم اے سے ہم سنتے ہیں کس سے؟ جی یہ پہلے سنائیں گے ہمارے ارحم بھائی. ارحم بھائی آپ سنائیں گے؟ جی پڑھ کے سنائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صاد. اچھا اور گول نہیں کرنے, سواد نہیں, صاد. صاد. گڈ قاف. گڈ. نیکسٹ. نون. گڈ. نیکسٹ. طه. ماشاء اللہ کہہ دیجیے سبحان اللہ. سبحان اللہ. جی ٹیم بی سے سنائیں گے کون؟ دوسری لائن سنائیں گے ہمیں حمزہ بھائی. حمزہ بھائی کو مائک دیجیے گا. جی حمزہ بھائی پڑھ کے بتائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاسین. طاسین. حامیم. الف لام را. ماشاء اللہ کہہ دیجیے سبحان اللہ. اور اب ہمیں سنائیں گے کون؟ ہمارے عبید بھائی سنائیں گے پہلی لائن. جی سنائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صاد. اور مد کو کھینچے. صاد. قاف. اچھا آپ کا صاد دال مشدد نہ ہو, مجھے محسوس ہو رہا ہے تھوڑا. صاد جلدی میں. صاد. صاد. گڈ. قاف. گڈ. نون. گڈ. طه. ماشاء اللہ کہہ دیجیے سبحان اللہ. جی کون سنائیں گے؟ جی دیجیے گا بلال کو. بلال بھائی سنائیں گے. جی ہاں جی پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاسین. طاسین. حامیم. الف لام را. سبحان اللہ. سبحان اللہ. چلے آپ اگلی لائن بھی سنائیے اچھی طریقے سے. جی صاد. اچھا آپ نے صاد بند کر دیا. صاد کلکلا ہونا چاہیے. صاد. قاف. نون. طه.
माशाल्लाह कह दीजिए सुभान अल्लाह। अच्छा यही लाइन कौन सुनाएंगे? मुनीब भाई आप सुनाएंगे, मुनीब को दीजिएगा जी, यही लाइन सुनाइए। صاد बिस्मिल्लाह पढ़ के, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। الرحمن الرحيم صاد قاف نون طه एक एक लिख तोहा। طه माशाल्लाह कह दीजिए सुभान अल्लाह। سبحان الله माशाल्लाह बहुत अच्छे अंदाज से सुनाया। दूसरी लाइन यहाँ से सुनाएंगे हमारे सैयद अफ़ान जी, सुनाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यासीन त्वासीन। अच्छा तो में और गोल नहीं करने, तो नहीं पढ़ना, तो सीन। त्वासीन गुड। हामीम अलिफ लाम रा। अच्छा आप ये बताइए यासीन की मद कौन सी है? मद लाजिम। सोच लें। जी मद सोच लिया? बिल्कुल परफेक्ट मद लाजिम है या मद आरिज है, मद लीन आरिज है, मद मुत्तसिल है, मद मुनफसिल है? उबैद भाई सोच रहे हैं। उबैद भाई क्या कह रहे हैं? कुछ कहना चाह रहे हैं? जहन में नहीं आ रहा मद लाजिम है या मद मुत्तसिल है? मद लाजिम। आप क्या कह रहे हैं उबैद भाई? जहन में नहीं आ रहा। अरहम भाई क्या कह रहे हैं? अरहम भाई से पूछे। मद मुतसिल। मद मुत्तसिल। अच्छा इधर से आप बिलाल भाई कुछ कहना चाह रहे हैं? बिलाल भाई को माइक दीजिएगा। बिलाल भाई को माइक दें। बिलाल भाई क्या कहते हैं देखते हैं। मद लाजिम। इधर से आपने ही मद लाजिम कहा, उधर से सैयद अफ़ान ने ही मद लाजिम कहा। अरहम भाई कह रहे हैं मद मुत्तसिल और अरहम भाई का जवाब गलत हो गया है। सैयद अफ़ान का और बिलाल का जवाब दुरुस्त हो गया। सुभान अल्लाह। जी हाँ मद लाजिम है ये, मद मुत्तसिल नहीं है अरहम भाई। ठीक है माशाल्लाह। चलें अभी दूसरी लाइन जो है, पहली लाइन पढ़ के सुनाएंगे कौन? अली, मोहम्मद अली को दीजिएगा। मोहम्मद अली पहली लाइन पढ़ के सुनाएंगे जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम صاد सौद صاد قاف नून तोहा तोहा नहीं करना, तोहा तोहा तोहा। तोहा माशाल्लाह माशाल्लाह ज़बरदस्त। इसी तरह कोशिश करते रहे। मन जद्दा वलिदा जो कोशिश करता है वो, पालेदा तो जो कोशिश नहीं करते वो नहीं पाले वो नहीं पाते, वहीं रह जाते हैं। तो कोशिश करना है प्यारे बच्चों। और मदनी चैनल के नाज़रीन आपने भी भरपूर तरीके से कोशिश करनी है। ठीक है अभी सुनते हैं जैन भाई से। जैन भाई आप सुनाएंगे जी, सुनाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यासीन। और मद को खींचे। यासीन त्वासीन हामीम अलिफ लाम रा। जब आपको हम पढ़ा रहे थे तो उस वक्त तो आप बहुत मद को खींच रहे थे, अभी आप खींच के नहीं दिखा रहे हैं। पहले तो आप एक्स्ट्रा खींच रहे थे, तो अभी आपने जो है हामीम की मद और अलिफ लाम रा की मद कमज़ोर की। दोबारा हामीम अलिफ लाम रा। नहीं, और खींचना है, लाम को और खींचना है। लाम पे मद है ना, कौन सी मद है? माइक में बताए, याद नहीं आ रहा। मद हारिस। मद आरिस। जवाब गलत हो गया। चलें खींच के बताए। अलिफ लाम रा। कुछ बेहतर हुआ है। अच्छा अली भाई कौन सी मद है आपके जहन में आ रहा है? जी नौमान भाई के जहन में आ रहा है। नौमान भाई को माइक दें जी। नौमान भाई मद लाजिम। पक्का? और आपका जवाब दुरुस्त हो गया। चलें अब आप ही से सुन लें। आप पढ़ के सुनाएंगे, दोनों लाइनें सुनाएंगे, दोनों लाइनें सुना दें। चलें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्वाद। और खींचे और कलकला भी करना है। स्वाद गुड। कौफ।  दोबारा पढ़े।  कौफ  नून  तोहा                                                                               कौफ
گڈ نون گڈ. طه اور تو کو موٹا کرے طه. طه گڈ ياسين گڈ. طاسين حميم ألف لام را یہ مد کمزور کر دی. ألف لام را اب بھی اور کھینچے. ألف لام را کہہ دیجئے سبحان اللہ. ماشاء اللہ زبردست. نعمان بھائی بہت اچھی انداز سے آپ نے دونوں لائنیں سنائی ہیں. اور آخر میں نون کی ادائیگی اور تھوڑا سا صحیح کریں. نون جب آخر میں آتا ہے یاسین، نون واضح کرنا ہے، کلیئر کرنا ہے، اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے. پیارے بچے آپ سنائیں گے؟ کوشش کریں پہلی لائن آپ سنائیں ان کو دے. بسم الله الرحمن الرحيم رحیم. رحيم پہلی لائن سنائیے. صاد اور موٹا کر کے سو، اس کا الف بھی موٹا کر دیں. صاد. صاد گڈ. قاف نون جھٹکا نہیں مارنا. صحیح ہے. قاف میں بھی تھوڑا سا محسوس ہوا، فا میں قاف نون. ٹھیک ہے پڑھیے. قاف گڈ. نون اچھا نون کے جب آپ واو ادا کریں نا ناک میں آواز نہ جائے. سارے بچے اس کو سمجھیں. بعض بچے پڑھتے ہیں نون مسلسل ناک میں جاری ہوتے ہیں. یہ نہیں، شروع کے نون میں ناک میں جائے گی، آخر کے نون میں. اور درمیان میں جب واو مد ادا کر رہے ہیں تو نہیں. جیسے نون، اس میں آپ کی ناک میں آواز زیادہ نہ جائے. اس چیز کا خاص خیال رکھیں. جائے ہی نہ، جانی ہی نہیں چاہیے. شروع میں جائے گی نون میں اور آخر میں جائے گی. واو مدہ کے درمیان آپ کی نہیں جانی چاہیے. پڑھیے. نون جا رہی ہے. چلے اس کی آپ پریکٹس کیجئے گا. ٹھیک ہے آگے پڑھیں. طه طه. کہہ دیے سبحان اللہ. سبحان اللہ. ہمارے حسین بھائی نے بہت اچھے انداز سے سنایا، بلال بھائی نے بھی سنا دیا، اور ماشاءاللہ بچوں نے اچھے انداز سے سنایا. اللہ پاک آپ سب کو برکتیں عطا فرمائے. ہم سب کو قرآن پاک اچھے انداز سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. کیا کہنا چاہیے؟ آمین. جب کوئی آپ کو دعائیں دے تو کیا کہیں گے؟ آمین. بلند آواز سے کہہ دیں. آمین. جی ہاں. اللہ پاک ہم سب کو قرآن پاک کو اچھے انداز سے تجوید و قرات کے مطابق پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ تعالی وسلم. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. آپ سے اجازت چاہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. چلو سیکھیں قرآن، چلو سیکھیں قرآن. بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا.